जिन लोगों की शादी के मौके से मांगने की आदत होगी वो जिंदगी भर मांगता ही रहता है। मकान बनाना है, जाएगा ससुर के पास, दे दो। ससुर ने कहा नहीं तो दो चार जूते अपनी बीवी को मारता है। अब वो ससुर समझ जाता कि मारने का मतलब हुआ पैसा देना होगा। जिंदगी भर मांगता ही रहता है। तो सबसे बड़ा भिखारी हो जाता है जो शादी के मौके से खुद कमाने वाला, खाने वाला मर्द होकर के औरत से सवाल करता है। दूसरी बात को याद रखिए, कुत्ता को आप देखेंगे टांग उठा करके पेशाब करता है, आपने देखा होगा। और जमीन को सूंघता है, आपने देखा होगा। टुकड़ा मिलता है दुम हिलाता है, आपने देखा होगा। और जहां टुकड़ा नहीं मिलता आंख दिखाता है, आपने देखा होगा। दिखाने के लिए जा रहा हूं, इसको ध्यान से सुनिएगा, ये राज क्या है। कुत्ता जो टांग उठा करके पेशाब करता है, क्यों? इसलिए कि ताकि पैर में पेशाब ना लगे, पैर नापाक ना हो। लेकिन मुंह पखाने में है, मुंह को बचाता नहीं है, पैर को बचा रहा है। और ये डिमांड करने वाले जो पैसा मिलता है, इनको रिश्वत का पैसा है। ये पेशाब को नापाक समझते हैं, पखाना को गंदगी समझते हैं, लेकिन हराम इनके हलक के नीचे जा रहा है, इसको ये हराम नहीं समझते। अब बताइए इंसाफ से, इंसान कहां पहुंच गया? दुनिया के पीछे जाओगे, दीन को बर्बाद करते हुए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया उस कुत्ते की तरह हो जाओगे जो मुर्दार के पीछे छूटता। आप देखेंगे जेब वाला कुत्ता सूंघता हुआ गुजरता है जमीन को। सूंघने का मतलब है कहां उसके लिए रोजी है। और जो अगवा होता है अभागा, लुंगी और गमछा के चक्कर में सूंघता रहता है कि किस जेब में ज्यादा पैसा है। और देखिए उस अभागा को धोती के चक्कर में और जूता के चक्कर में जिंदगी भर कैसे जूता खाता है। गया एक घर में, क्या मिलेगा? 2 लाख रुपए, 2 गाड़ी, एक गाड़ी सामान प्लस। दूसरे घर में उसको मिला 3 लाख रुपए, एक गाड़ी प्लस सामान। तो उससे बात कर लेता है, इसको छोड़ देता है। अब ये पूछता है क्या है? न न न न न अभी लड़का कच्चा है, कच्ची उम्र है, बाद में शादी करेंगे। और उसके आगे दुम हिला रहा है, इसको आंख दिखा रहा है। बताइए कुत्ते की आदत है कि नहीं है? जहां मिला दुम हिलाएगा, जहां नहीं मिला आंख दिखाएगा। देखिए इंसान कहां गुजर जाता, कहां पहुंच जाता। इससे भी हैरत अंगेज बात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं, बहुत ध्यान से इसको सुनिएगा। 10 लाख बच्चा गिराया जाता है हिंदुस्तान में। 10 लाख बच्चे को गिराया जाता है पेट से। जानते हो वो बेटा नहीं होता, बेटी होती है। जैसे ही अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट ने कहा कि पेट में बेटी है, उसको गिरा लिया जाता है। तो बेटी जो गिरने वाली है पेट से, उसकी तादाद सालाना क्या है हिंदुस्तान में? 10 लाख। ये क्यों मारते हैं बेटी को, बेटा को नहीं मारते? बेटी को क्यों मारते? इसलिए कि बेटी की शादी में पैसा जाएगा, बेटा की शादी में पैसा आएगा। मीठा मीठा हप हप, कड़वा कड़वा थू थू। 1 दर्जन बच्चा हो गया, कोई परेशानी नहीं। ई कदर आ कदर, ई कदर आ कदर, ये सब आप ही का है। हाँ गिनती मालूम नहीं मेरा, ये भाई इतना आ गया का ये बरकत है बेटा। एक बेटी आई, दूसरे का नंबर है तो मुंह लटका करके बैठा हुआ, कुछ नहीं बोल रहा है। भाई आपके घर में क्या पैदा हुई? कहा कि बेटी है हुई, मुंह लटका करके बैठा हुआ। बेटा पर खुशी है, जिलेबी बांट रहा है। बेटी पर खुशी नहीं है, क्यों? मतलब साफ है कि दाल ही काली नहीं है, दाल में काला नहीं है, पूरी दाल काली है। मतलब क्या है कि भाई बेटी है, पैसा खर्च होगा। माँ से ज्यादा ये बाप परेशान, लगता है पिछले साल माँ ने पैदा किया था, अगले साल यही बाप पैदा करे। मतलब साफ है। अच्छा इससे भी आगे हैरत अंगेज बात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। 37% औरत ऑपरेशन के बाद मर जाती है, मेडिकल साइंस की रिपोर्ट। 67% औरत कैंसर की मरीज हो जाती है ऑपरेशन के बाद। नसबंदी जिस लड़की ने कराया, ऑपरेशन जिस लड़की ने कराया, जिस औरत ने ऑपरेशन कराया, नसबंदी कराया, 37% औरत मर जाती। अल्लाह की खेती थी, तुमने बंद कर दिया, नतीजा तो तुमको देखना ही होगा, भुगतना ही होगा। खेती को अगर आप बर्बाद करेंगे तो उसका नुकसान तो आप ही को उठाना होगा। वो खेती अल्लाह की थी, उसको नसबंदी के जरिए बंद कर दिया गया। जानते हैं मेडिकल साइंस कह रही है 37% औरत मर जाती है, और जो जिंदा बचती है उसको जिंदगी भर दवाई के सहारे जीना पड़ता। 67% औरत। और ये नसबंदी क्यों कराई जा रही है, ऑपरेशन क्यों कराया जा रहा है? ज्यादा बच्ची आ जाएगी, परेशानी बढ़ जाएगी, निकाह में पैसा खर्च होगा।
ایک بات اور بھی دھیان سے سنیے گا، یہ جو عربیہ ہے، بہار ہے، بہار میں یو پی کا 73 سال کا بوڑھا آتا ہے، 16 سال کی لڑکی سے اس کی شادی ہو جاتی ہے۔ کتنا خوش نصیب بوڑھا ہو، جنت میں جانے کی اس کو کیا ضرورت ہے؟ 73 سال کا بوڑھا 16 سال کی لڑکی سے نکاح کر کے چلا گیا۔ آپ کو حیرت نہیں ہوتی؟ حیرت کیوں نہیں ہوتی ہے؟ کہ وہ ماں باپ ظالم نہیں ہے کہ جو زندہ اپنی جوان بیٹی کا گلا گھونٹ رہے ہیں، نہیں، سماج نے بیٹی کو اتنا بڑا بوجھ بنا دیا ہے کہ اس باپ کے لیے سوائے اس کے کوئی چارہ نہیں ہے۔ بوڑھا آیا، جوان بیٹی دے دی۔ اور اس سے بھی آگے جو میں آپ کو سنانے کے لیے جا رہا ہوں، کلیجہ دہل جائے گا۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ مسلمان لڑکا غیر مسلم لڑکی کو لے کر کے بھاگتا تھا، یہ بھی غلط ہے۔ اس کے بعد یہ ہونے لگا کہ غیر مسلم لڑکا مسلمان لڑکی کو لے کر کے بھاگنے لگا۔ چلیے بھائی، اس کی بھی محبت کا چکر تھا، اس کا بھی عشق کا چکر تھا، یہ بھی غلط وہ بھی غلط، دونوں کی ہم مذمت کرتے ہیں۔ لیکن ابھی کچھ اور ہو رہا ہے، مسلمان لڑکی غیر مسلم کو لے کر کے بھاگ رہی ہے، ہزاروں میں نہیں، سینکڑوں میں نہیں، لاکھوں اور کروڑوں میں لے کر کے بھاگ رہی۔ جانتے ہیں کیوں؟ 3 وجہ سے۔ ہم نے آنکھ بند کر کے داخلہ کرا دیا بیٹی کا اسکول میں، یہ نہیں دیکھا کہ وہاں لڑکی بھی پڑھتی ہے، لڑکا بھی پڑھتا ہے۔ اب وہاں عشق اور محبت کا چکر ہوا، لڑکی بھاگ گئی۔ اور ہم اسکرین ٹچ موبائل بچی کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں، وہ لڑکی کس سے بات کر رہی ہے باپ کو کوئی مطلب نہیں، کہاں سے آ رہی ہے کہاں جا رہی ہے کوئی مطلب نہیں، لڑکی فرار ہو گئی۔ تیسری وجہ، لڑکی سوچتی ہے کہ میں غریب باپ کی بیٹی ہوں، مسلمان لڑکی ہوں، مسلمان لڑکا بغیر پیسہ لیے ہوئے نکاح کرے گا نہیں، میرے باپ کے پاس انتظام ہے نہیں، اس لیے غیر کے ساتھ بھاگ گئی۔ نقصان کیا ہوا؟ ایمان الگ گیا، آبرو الگ چلی گئی۔ ہاتھ جوڑ کر کے میں آپ سے کہتا ہوں، یہ دنیا والے محتاج ہیں، یہ آپ کو کیا دیں گے؟ دینے والا اوپر بیٹھا ہوا ہے۔ غریب پر آپ مہربان ہو جائیے، آسمان اور زمین کا خدا آپ پر مہربان ہو جائے گا۔ ہاتھ اٹھا کر کے وعدہ کیجئے انشاءاللہ بیٹی کی شادی فری میں ہوگی، ہاتھ اٹھائیے۔ بیٹا کی شادی فری میں نہیں ہوگی، ہاتھ اٹھائیے۔ مسلمانوں سنبھل جاؤ، مصیبت آنے والی ہے، تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں، تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں، نہ سمجھو گے تو نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندوستاں والو، تمہاری داستاں تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں، تمہاری داستاں تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ جوانوں کے حوالے سے سنا رہا ہوں، جوان لوگ سننے کے لیے تیار ہیں؟ بیداری کے ماحول میں دونوں ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ بوڑھے لوگ غلطی سے ہاتھ مت اٹھائیے گا، آپ لوگ جوان ہونے والے نہیں ہیں، ہاں سیدھا جنت میں جا کر کے جوان ہوں گے آپ۔ بوڑھے کے حوالے سے سنا، جوانوں کے حوالے سے سنا رہا ہوں، پیغام کو ختم کر رہا ہوں۔ ہمارا جوان دارو کیوں پیتا ہے، خودکشی کیوں کرتا ہے، اس راز کو سنیے گا، 3 منٹ میں گزر جائے گا۔ اللہ ہمارے جوانوں کو قبول فرمائے، اپنے ماں باپ کی خدمت کے لیے، اپنے خدا کی عبادت کے لیے قبول فرمائے۔ دھیان سے سنیے گا، ہمارا جوان دارو کیوں پیتا ہے؟ دارو اس لیے پیتا ہے، اس کو غم ہوتا ہے، روزگار نہیں ہے، بے روزگار پڑا ہوا، پیسہ کما ہی نہیں رہا ہے، ماں باپ الگ تانا مارتے ہیں، اور دوست احباب پیسہ ترقی کر رہے ہیں، اس کو ترقی نہیں ہے، اس کو غم ہوتا ہے۔ تو یہ غم کو دور کرنے کے لیے دارو کی بوتل لے لیتا ہے کہ دارو پئیں گے نا تو غم ہمارا ہلکا ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ تو جب تک نشہ دماغ پر رہا، غم ہلکا ہوتا رہا، جیسے ہی نشہ اترا، غم پھر دوبارہ سے سوار ہو گیا۔ اب دیکھا کہ چاروں طرف اندھیرا ہی اندھیرا، اس نے کیا کیا؟ ٹرین کی پٹری میں جا کر کے کٹ گیا، پھانسی کے پھندے سے لٹک گیا۔ شراب پینے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا، غم ہلکا نہیں ہوتا، بلکہ غم شراب بڑھا دیتی ہے، یہاں تک کہ آدمی خودکشی کرنے پر مجبور ہو جاتا۔ دھیان سے سنیے گا، خودکشی کرنے والے جوان کتنے فیصد ہیں؟ 80%۔ دارو پی کر کے خودکشی کرنے والے جوان 80%۔ اور جو کروڑ پتی تھے دارو پینے کی وجہ سے خاک پتی ہو گئے، ان کی تعداد کتنی ہے؟ 79%۔ اور جو پاگل ہو گئے دارو پی کر کے، پوری مشین ہی خراب ہو گئی، اندر باہر سب خراب۔ آپ کسان آدمی ہیں، پیٹھ پر آپ کے مشین ہوتی ہے اور آپ اسپرے کرتے ہیں، آپ تجربہ کیجئے،
اس میں 99 بوند پانی کی ڈالیے، 1 بوند شراب کی ڈالیے اور پھول پر اس کو اسپرے کیجئے، وہ پھول مرجھا جاتا ہے، تو جو گلاس کی گلاس شراب اندر جائے گی، اندر کا کیا حال ہوگا، پورا سسٹم تباہ ہو جاتا ہے۔ 75% جوان پاگل ہو جاتا ہے دارو پینے کے نتیجے میں۔ اور آخری نقصان دکھانے کے لیے جا رہا ہوں، دارو پینے والا جوان جرم کرتا ہے، روڈ کرائم کرتا ہے، روڈ جرائم کرتا ہے، جرائم کرنے کے نتیجے میں جیل چلا جاتا ہے۔ کیا ملا؟ پتلون کے چکر میں لنگوٹی گئی، دھوبی کا گدھا، نہ گھر کا رہا نہ گھاٹ کا رہا۔ دھیان سے سنیے گا، 15,000 جوان ایک سال میں مرتا ہے دارو پینے کی وجہ سے۔ 1956 کی رپورٹ ہے، فرانس نے لکھا کہ دارو پینے کے نتیجے میں 15,000 جوان ایک سال میں مر جاتے ہیں، اور 3,87,00,000 جوانوں کا علاج ہوا۔ اس میں جو بیمار تھے 1 کروڑ سے زیادہ، وہ دارو پینے کی وجہ سے بیمار تھے۔ اگر آپ دارو پیئیں گے بیماری آپ کو نہیں چھوڑے گی، اگر آپ دارو پیئیں گے میدان آپ ہار جائیں گے، دارو پیئیں گے وقت سے پہلے بوڑھا ہو جائیں گے، دارو پیئیں گے جوانی میں موت آئے گی۔ خدا کے واسطے خود کو بچا لیجئے، آپ کی نسل اس بلا سے بچ جائے گی۔ 2-3 مثال آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں۔ رستم نے پوچھا مسلمان کو ترقی ہے، ہم کو ترقی کیوں نہیں ہے؟ کہا مسلمان جوان زنا نہیں کرتا اس لیے مسلمان کو ترقی ہے، مسلمان جوان دارو نہیں پیتا اس لیے مسلمان کو ترقی ہے، رات میں جاگتا ہے، صبح گھوڑے پر سوار ہوتا ہے، زمین سے اس کا رشتہ آسمان والے سے ہو جاتا ہے، اس لیے وہ غالب رہتا ہے، دوسرے کو شکست دیتا۔ بابر بادشاہ آیا اس ہندوستان میں، حملہ کیا، شکست کھا گیا۔ اس نے پوچھا کیوں میں ہار گیا؟ کہا 2 وجہ سے، کہ تم دارو پیتے ہو، بہادر نہیں ہو، اس لیے تم ہار گئے۔ اس نے اب ہمت باندھ لیا اور کہا کہ میں آج کے بعد دارو نہیں پیوں گا، اور چوٹی سے اس نے ہمت لے لیا کہ ایک بار چڑھتی ہے 50 بار گرتی ہے، پھر چڑھتی ہے، گرتی ہے، پھر چڑھتی ہے، پھر چڑھ جاتی ہے۔ اس کو حوصلہ ہو گیا، اس نے جو دوبارہ ابراہیم لودھی پر حملہ کیا تو جیت گیا، میدان جیت گیا، اور خاندان میں سینکڑوں سال کے لیے حکومت دے کر کے چلا گیا۔ دارو چھوڑنے پر حکومت ملتی ہے، دارو پکڑنے پر حکومت چلی جاتی ہے۔ انشاءاللہ پوری زندگی سے، پورے سماج سے دارو، پورا سماج دارو سے انشاءاللہ پاک ہوگا۔ ہاتھ اٹھائیے۔ ایک مثال پر پیغام کو ختم کر رہا ہوں۔ ایک عورت بہت چلاک تھی، جوان کو بلایا، دروازہ بند کر دیا، کہا تم کو 3 گناہ میں 1 گناہ ضرور کرنا پڑے گا، تب تو دروازہ کھلے گا، ورنہ دروازہ نہیں کھلے گا، تمہاری جان بھی جائے گی، آبرو بھی جائے گی۔ کہا یا تو تم کو دارو پینی پڑے گی، یا تو مجھ سے زنا کرنا پڑے گا، یا تو میرے بچے کو قتل کرنا پڑے گا۔ اب وہ جوان سوچنے لگا یار دروازہ بند ہے، جان جائے گی، آبرو چلی جائے گی، آبرو بچانے کے لیے، جان بچانے کے لیے 3 کام میں کوئی 1 کام ضرور کرنا پڑے گا۔ تو اس نے سوچا قتل کروں گا یہ بھاری گناہ ہے، زنا کروں گا بھاری گناہ ہے، سب سے چھوٹا گناہ اس نے شراب کو سمجھا۔ 1 گلاس شراب اٹھا کر کے جیسے ہی حلق کے نیچے اتارتا ہے، اس کے سر کے اوپر نشہ آیا۔ نشہ میں جب وہ آیا تو سب سے پہلے معصوم کو قتل کر دیا، اس کے بعد عورت سے زنا کیا۔ اللہ کے رسول نے کہا کہ شراب تمام بیماریوں کی جڑ ہے، ایک شراب آئی سارا گناہ آ گیا۔ میں اپنے جوان سے ایک وعدہ لیتا ہوں، آپ ہم کو وعدہ دیجئے، میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں، دعا دیتا ہوں کہ آپ کی ترقی کو کوئی روک نہیں سکتا، دنیا آپ کے پیچھے ہوگی، دنیا آپ کو پیچھے نہیں کر سکتی، اللہ آپ کو مقدر کا سکندر بنائے گا۔ انشاءاللہ شراب سے، زنا سے، گانے سے ہمارا سماج پاک صاف ہوگا۔ ہاتھ اٹھائیے، وعدہ کیجئے انشاءاللہ۔ آج گناہ کریں گے، کل فرصت سے توبہ کر لیں گے۔ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ خیر یہاں آ کر کے عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں، گلاسوں میں جو ڈوبے پھر نہ ابھرے زندگانی میں، ہزاروں بہ گئے ان بوتلوں کے بند پانی میں، نہ کر برباد اپنی زندگی بوتل کے دیوانے، وہ کاٹے گا بوڑھاپے میں جو بوتا ہے جوانی میں، یہ دارو کا
दारू का पियाला मौत का कड़वा पियाला है, मिला है जहर शरबत में, मिला है जहर शरबत में, छुपी है आग पानी में, मिला है जहर शरबत में, छुपी है आग पानी में। आखिरी पैगाम औरतों के हवाले से सुना रहा हूँ, अपने हिस्से के जलसे को मुकम्मल कर रहा हूँ। औरतों का पैगाम सुनने के लिए आप लोग तैयार हैं? यहाँ से लेकर के वहाँ तक हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। माँ बाप को खर्चा बीवी से पूछ करके देंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। जरा ध्यान रखिएगा। लड़की कुंवारी है अभी, उसकी शादी नहीं हुई है, जब वो नमाज पढ़ती है तो उसको एक नमाज का सवाब 10 नमाज मिलता है। जैसे ही उस लड़की की शादी हुई, अब वो नमाज पढ़ती है तो एक नमाज पर उसको 21 नमाज का सवाब मिलता है। फर्क दिखाने के लिए जा रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। शादी हुई, पेट में बच्चा आ गया, जैसे ही उस बच्चे की आमद पेट में हुई है, मां बन गई है, पेट में बच्चा आ गया, अल्लाह का करिश्मा देखिए, अल्लाह उसके पिछले तमाम गुनाह को माफ फरमा देता है। जैसे ही वो बच्चा बढ़ा, माँ को अब बैठने में तकलीफ है, लेटने में तकलीफ है, वजन बच्चे का बढ़ता जा रहा है, माँ बेचारी तकलीफ उठा रही है, न उसको बैठने में बन रहा है, न लेटने में बन रहा, ओह की आवाज निकल रही है, कभी आह की आवाज निकल रही है। फरिश्ता नामे आमाल में तस्बीह का सवाब लिखता है। अब वो वक्त आया, वक्त आया, वो वक्त आ गया, 9 महीने पूरे हो गए, अब माँ बच्चे को जन्म देने वाली है, वो मौत के मुंह में चली जाती है। अरे भाई ध्यान से सुनिए, ध्यान से सुनिए, अरे भाई इधर ध्यान दीजिए, साइड में बात कर लीजिए, जरूरी बात है, साइड में बात कीजिए। अब वो 9 महीना पूरा हो गया, 9 महीना में जिस वक्त वो बच्चे को जन्म देती है, मौत के मुंह में चली जाती है। इतना भयानक वो दर्द होता है, वो मौत के मुंह में माँ को लेकर के चला जाता है। तो कभी तो वो मौत के मुंह से वापस आती है, कभी मौत के मुंह में चली जाती है। लेकिन अल्लाह का इनकलाब देखिए, जब वो औरत मौत के मुंह में चली गई तो उसको गर्दन कटाने वाले शहीद के बराबर अल्लाह शहादत का रुतबा अता फरमाता है। अगर वो माँ वापिस आ गई, मौत के मुंह से वापिस आ गई, बच्चे को जन्म दिया, तो अल्लाह अपनी जन्नत को उस माँ के कदमों में डाल देता है। इससे भी ज्यादा हैरत अंगेज मुताला की खिदमत में लेकर के आ रहा हूं कि मैके से ससुराल आ रही है बेटी, आकर के देखा कि एक चप्पल यहां है, एक चप्पल वहां। सिर्फ उसने ससुराल में आकर के एक काम किया है आते ही, कि उस चप्पल को उठा करके वहां जाकर के जोड़ा लगा दिया, इस चप्पल को उठाया वहां जोड़ा लगा दिया। इस पर अल्लाह उसे अजर देता है, एक नेकी मिलती है, एक गुनाह माफ होता है, एक दर्जा बुलंद हो जाता है। आगे जो बात मैं कहने के लिए जा रहा हूं उसको जरा ध्यान से सुनिएगा। 1 महीना हुआ है अभी मैके से ससुराल आई है, माँ बाप की याद सताने लगी, शौहर को फोन किया कि मैं माँ से मिलना चाहती हूँ, मेरी माँ बीमार है, मैं बाप से मिलना चाहती हूँ, मेरा बाप बूढ़ा है। उधर शौहर ने इजाजत दिया, अब ये आ रही है ससुराल से मैके आ रही है, एक एक कदम उठाने पर अल्लाह 100 गुनाह को माफ करता है, 100 दर्जे बुलंद करता है जन्नत में, और 100 नेकी का इजाफा करता है। अब जैसे ही बेटी ससुराल से मैके आने वाली है, माँ बेचारी तड़प करके दरवाजे पर पहुंच जाती है कि पता नहीं बेटी आ गई कि नहीं आई। बाप बेचारा तड़प करके बैठ जाता है कि पता नहीं बेटी आ गई कि नहीं आई। जैसे ही बेटी आती है, वो माँ बेचारी अपनी बीमारी को भूल जाती है, उसके दिल की कली खिल जाती है मारे खुशी के, और वो बूढ़ा बाप अपने बुढ़ापे को भूल जाता है। जैसे ही नजर पड़ी इस बूढ़े माँ बाप, बीमार माँ बाप पर, उस बच्ची के, तो हर नजर पर अल्लाह ताला एक मकबूल हज का सवाब अता फरमाता है। 2-3 मिसाल दे रहा हूं, पैगाम को खत्म कर रहा हूं, आप लोगों ने दिल खुश कर दिया। मैं तो घबरा गया था, एक एक दर्जन आलिमों का सामना आपने किया है भाई। सुनाने वाले सुनाते सुनाते थक गए थे, आप सुनते सुनते पक गए थे, और आप इस तरह बैठ गए थे जैसे मुकदमा हार करके बैठ गए थे। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि आप अभी तक जाग रहे हैं, सुन रहे हैं। दिल से दुआ देता हूँ अल्लाह आपकी जवान बेटी के लिए गैब से मुनासिब जोड़े का इंतज़ाम फरमाए, हर मुश्किल को अल्लाह आसान करे। ध्यान से सुनिएगा, रुखसती का मौका है, सब लोग रो रहे हैं, दादी अलग रो रही है, नानी अलग रो रही है, घर के साले रो, बाराती को भी देखा नहीं गया, मगरमच्छ के आंसू ये लोग भी बहाने लगे, रोने लगे। एक आदमी मगर हंस रहा है, तो छोटा बच्चा अपने बाप से पूछता, अब्बा हुजूर एक आदमी हंस रहा, सब लोग रो रहे हैं। कहा कौन रो रहा, कौन हंस रहे हैं, कौन रो रहे हैं, कौन हंस रहा? तो कहा हुजूर वो जो दूल्हा बाबू है वो हंस रहा है।
اب بیٹا گھبرانے کی بات نہیں ہے، یہ رخصتی کا موقع ہے، ہم لوگ رو رہے ہیں، زندگی بھر اسی کو رونا ہے اس لیے ہنس رہا ہے۔ بس حادثہ ہوا، کچھ لوگ مر گئے، کچھ لوگ زخمی ہوئے، کسی کی ہڈی ٹوٹی۔ ایک عورت بہت زیادہ چلا رہی تھی، لوگوں نے کہا کہ کسی کی گردن کٹ گئی اور تمہاری ایک انگلی کٹ گئی ہے، اس میں اتنا چلا رہی ہو؟ کہا میرا بہت بھاری نقصان ہو گیا۔ کہا کیا نقصان ہوا؟ کہا میری وہ انگلی کٹ گئی ہے جس سے میں شوہر کو نچایا کرتی تھی۔ میکے سے، سسرال سے میکے بیٹی آئی تو سارے گھر کی عورت نے گھیر لیا، پوچھا سسر کیسا تھا؟ کہا الحمدللہ۔ کہا شوہر کیسا تھا؟ کہا ماشاء اللہ۔ کہا کہ گھر کیسا تھا؟ سسرال کیسی تھی؟ کہا ماشاء اللہ۔ کہا ساس کیسی تھی؟ کہا انا للہ، جلے تو جلال تو اس بلا کو ٹال۔ سب کی تعریف ہو رہی ہے لیکن ساس کو بلا بتایا جا رہا ہے۔ عالم دین تھے، پکڑ لیے۔ اس لڑکی سے کہا کہ دیکھو بیٹی، تم نے سب کی تعریف کیا اور تم کو سب پسند ہیں لیکن تم کو ساس پسند نہیں ہے، انصاف سے بتاؤ کہ تم جو اس گھر گئی تھی تم کو کون لے کر کے اس گھر میں گئی تھی؟ کہ میری ساس آئی تھی، مجھ کو پسند کیا تھا اور پسند کرنے کے بعد میرا رشتہ اپنے بیٹے سے کیا تھا، پھر اپنے میرے میکے سے لے کر کے سسرال گئی تھی۔ کہ بیٹی اگر ساس تمہارے اوپر یہ احسان نہیں کرتی تو اتنا اچھا شوہر تم کو ملتا، اتنا اچھا سسر تم کو ملتا، اتنی اچھی سسرال تم کو ملتی۔ اب بہو کو اپنی غلطی کا احساس ہوا کہ ساس کا بہت بڑا احسان ہے، ساس کو ساس نہیں ماں سمجھنا چاہیے۔ جا جا بیٹی اج سسوار اجیا کہہ رہی ہو بٹی ہو پیار، مت رکھی ہو ساسوں سے بیر، پھوکی پھوکی کے رکھی ہو پیر، روز پڑھی ہو بیٹی قرآن، روز کری ہو تازہ ایمان۔ حضرت فاطمہ کی طرح عمر بھر ایسا کردار ہو تیرا سسرال میں، حضرت فاطمہ کی طرح عمر بھر ایسا کردار ہو تیرا سسرال میں، ساس تیری زمانے سے کہتی پھرے، ساس تیری زمانے سے کہتی پھرے، کچھ نہیں چاہیے بس بہو ساس ہو۔ اے بہن زندگی میں تو رہنا جہاں، گھر کو رکھنا بنا کر کہ جنت نما، اے بہن زندگی میں تو رہنا جہاں، گھر کو رکھنا بنا کر کے جنت نما، شکر کرنا ادا رب کے احسان کا، ہاتھ میں تیرے دولہے کا جب ہاتھ ہو۔